Assalamu alaikum, good afternoon, or welcome to the new episode of my vlog. Viewers, इंडियन मीडिया में एक खबर गर्दिश कर रही है कल से, और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी और सोशल मीडिया पर भी। लेकिन खबर को जिस तरह से पेश किया जा रहा है, जिस तरह से ट्रांसमिट किया जा रहा है, जिस तरह से ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है, वो बहुत मिसलीडिंग है। खबर ये नहीं है कि इंडिया ने पाकिस्तान का पानी की सप्लाई जो है वो बंद कर दी है। खबर असल में ये है कि इंडिया ने पाकिस्तान का जो पानी, मतलब जो पानी पाकिस्तान की तरफ बहता था, उसको डाइवर्ट कर दिया है उस डैम की तरफ जो इंडिया ने बनाया है। उस डैम का नाम है शाहपुर कुंडी डैम। ये उच्च दरिया यानी रावी जो सिस्टम है दरिया का, उसके अंदर से बहुत सारी ट्राइब्यूटरीज निकलती हैं, जिसमें से एक ट्राइब्यूटरी जो है वो उच्च है, और वो ट्राइब्यूटरी जो है वो पाकिस्तान की तरफ फ्लो होती है, और वो साल में कोई कहते हैं कि 17 दफ़ा वो पानी जो है वो पाकिस्तान की तरफ आता है। और जब पाकिस्तान की तरफ वो पानी आता है तो वो ज़ाया हो जाता था। कैसे ज़ाया होता था कि अरेबियन सी में जाकर वो पानी गिरता था, उस पानी का कोई इस्तेमाल नहीं था। क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान पानी के डिवीज़न को लेकर एक इंडस वाटर ट्रीटी के नाम पर मुआहिदा हुआ है। उसको लेकर कोई भी पानी जो उन दरियाओं में से बहता है जो इंडिया के हिस्से में आए हैं, जिनमें से 3 दरिया हैं, रावी, ब्यास और सतलज। इन 3 दरियाओं का पानी चाहे वो इंडिया से पाकिस्तान की तरफ आए या ना आए, और अगर आने की सूरत में पाकिस्तान ट्रीटी के मुताबिक उस पानी को ना स्टोर कर सकता है, ना इस्तेमाल कर सकता है। लिहाजा वो पानी चाहे जितनी भी मिकदार में आता था, क्योंकि वो पाकिस्तान की तरफ बहता था, वो ज़ाया हो जाता था, क्योंकि वो अरेबियन सी में जाकर जैसे कि एक नेचुरल उसका एक फ्लो का एक तरीक़ाकार है। तो ये कहना कि जी वो पानी पाकिस्तान को पानी बंद कर दिया गया है, ये बिल्कुल मिसलीडिंग है। मेरा ख़्याल है मीडिया के जो लोग हैं, ख़ास तौर पे जो यूट्यूब पे बैठे हैं, उनको थोड़ा-सा तहक़ीक़ कर लेनी चाहिए, पढ़ लेना चाहिए कि हम क्या बात कर रहे हैं। बिला बजाय इसके कि एक कंट्रोवर्सी और फेक न्यूज़ के ऊपर जो है वो प्रोग्राम किया जाए या ख़बर चलाई जाए। बहरहाल पाकिस्तान इंडिया के दरमियान पानी को लेकर इस वक़्त कोई ऐसा बड़ा तनाज़ा नहीं है जिसको कि हम इसकी बेस बनाकर इंडिया में जो है वो एक एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट क्रिएट हो, या पाकिस्तान में एंटी इंडिया सेंटिमेंट क्रिएट हो। ये जो वाटर ट्रीटी है, इंडस वाटर ट्रीटी, ये पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 1960 में नेहरू और पाकिस्तान के उस वक़्त जो प्रेसिडेंट थे जनरल अयूब खान, उनके दरमियान तय पाई थी, और इसको वर्ल्ड बैंक के तवस्सुत से, यानी मीडिएट किसने किया था? वर्ल्ड बैंक ने किया था। इससे पहले पाकिस्तान इंडिया बहुत दफ़ा पानी के मामलात पे लड़ चुका था। इंडिया, और बेसिकली इसमें सबसे ज़्यादा कसूर इंडिया का था। सबसे पहला जो एग्रीमेंट पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान वाटर को लेकर हुआ था, वो शॉर्ट टर्म स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट था, जो 1947 में साइन हुआ था। जैसे बहुत सारे जब इंडिपेंडेंस हुई थी, तो बहुत सारे असासे जो थे उनकी डिवीज़न हुई थी, तो पानी की भी डिवीज़न हुई। पहला एग्रीमेंट जो था वो शॉर्ट टर्म स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट था। ये 1 साल के बाद तकरीबन 4 मई 1948 को ये एक्सपायर हो गया। उसके बाद इंडिया ने पानी की सप्लाई पाकिस्तान को बंद कर दी, जो कि ख़तरनाक बात थी। बहरहाल तब भी इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से एक नया एग्रीमेंट पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुआ, जिसको इंटर डोमिनियन एग्रीमेंट कहते हैं। लेकिन ये भी इस एग्रीमेंट के तहत ये तय पाया कि इंडिया पाकिस्तान को एक ख़ास मुआवजे के तहत हर साल पानी सप्लाई किया करेगा। लेकिन चूँकि ये शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन थी, एंड एवरीबॉडी न्यू कि दोबारा से भी इन दोनों मुल्कों के दरमियान पानी को लेकर तनाज़ा पैदा हो सकता है, तो इस एग्रीमेंट को की जगह पर एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन निकाला गया, जिसको कि इंडस वाटर ट्रीटी का नाम दिया गया। इंडस वाटर ट्रीटी बेसिकली इसे एक 6 दरिया हैं। पहले तो ये समझने की बात है कि इंडस वाटर जो है वो पानी ओरिजिनेट कहाँ से होता है? वो चाइना का जो रीजन है तिब्बत, वहाँ से ओरिजिनेट होता है, वहाँ से गिर के वो कश्मीर आता है, कश्मीर से पंजाब, पंजाब से निकलता हुआ पाकिस्तान, और पाकिस्तान में आकर वो जो पानी है, वो दरियाओं का पानी, वो बहरे अरब में जाकर वो गिरता है, इंडिया जिसको अरेबियन सी कहते हैं। 6 दरिया हैं, जिनमें से 3 इंडिया को दिए गए। ये वाटर डिवीज़न ट्रीटी है, ये वाटर शेयरिंग ट्रीटी नहीं है कि वाटर पानी को शेयर किया जाए। तो 3 दरिया जो ईस्टर्न विंग के थे, ब्यास, सतलज और रावी, जो है वो इंडिया के हिस्से में आ गया, और वेस्टर्न जो 3 दरिया थे, चनाब, झेलम और इंडस, जो है वो पाकिस्तान के हिस्से में आया। और इसीलिए इन दरियाओं के ऊपर जब भी अगर कोई रन ऑफ द वाटर जो है वो प्रोजेक्ट्स लगाए जा सकते हैं, जो कि इंडिया ने बहुत दफ़ा किया भी है। लेकिन एक प्रोजेक्ट ऐसा था
کرشن گنگا ڈیم جس کے اوپر پاکستان انڈیا کے درمیان تنازعات ہوئے تھے، لیکن خیر وہ انٹرنیشنل آربیٹریشن کے تحت وہ سالو بھی ہو گئے تھے۔ اسی طرح پاکستان نے بھی اپنے دریاؤں کے اوپر چناب اور جہلم کے اوپر جو ہے وہ تربیلا اور منگلا ڈیم بنائے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ ان کا حق ہے، پانی کا رائٹ ہے۔ سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ پانی جس کے اوپر شاہ پور کنڈی نام کا جو ڈیم بنایا ہے انڈیا نے، وہ بیسیکلی پنجاب اور کشمیر کے بارڈر کے اوپر بنا ہے۔ بلکہ اس ڈیم کو لے کر یہ ڈیم تو 1955 میں نرسمہا راؤ اس وقت پرائم منسٹر آف انڈیا تھے، انہوں نے اس ڈیم کی جو کہتے ہیں فاؤنڈیشن رکھی تھی، لیکن انڈیا کے جو آپسی معاملات ہیں، کیونکہ کشمیر اس بنانے نہیں دینا چاہ رہا تھا، پنجاب اپنی پرابلمس کو لے کر کھڑا تھا، اور سینٹر نے اس کو کیونکہ فائنینس کرنا تھا، تو ان کے آپس کے درمیان جو ہے وہ بہت زیادہ لڑائیاں چل رہی تھیں۔ ایک وقت آیا تھا کہ محبوبہ مفتی جو تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے جی، ہمیں آپ اس کے جسے کیا کہتے ہیں کہ ڈیمیجز دے دیں یا کچھ پینلٹی دے دیں تو ہم آپ کو بنانے کی وقتاً 600 کروڑ کتنا انہوں نے مانگا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ آپ دے دیں اور اس کو بنا لیں، ورنہ وہ کہتے تھے کہ جی ہمارا پانی جو ہے وہ آپ لے کر چلے جائیں گے، یعنی کشمیر والے کہتے تھے کہ پنجاب لے جائے گا، پنجاب والا کہتے تھے کشمیر لے جائے گا۔ اس میں پاکستان کا کوئی اس میں کوئی نیگیٹو رول نہیں تھا، یہ انڈیا کے انٹرنل معاملات تھے جس کی وجہ سے یہ ڈیم اتنے سال لگ بھگ 20+ ایئرس جو ہے جب وہ یہ جو اس کنسٹرکشن ہے اس ڈیم کی وہ رکی رہی، تو پاکستان کے اوپر مدعا ڈالنا اور پھر یہ کہنا ہے کہ جی پاکستان کو سپلائی روک دی گئی ہے، بالکل اس میں پاکستان کی سپلائی روکنے کا کوئی جواز ہی پیدا نہیں ہوتا، کوئی بات ہی نہیں پیدا ہوتی، کیونکہ پاکستان کا یہ پانی ہے ہی نہیں، یہ انڈیا کا پانی تھا جو ضائع ہو رہا تھا، اور انہوں نے اس پانی کو ڈائیورٹ کر کے ڈیم میں اسٹور کر دی، جس کے بعد وہ اب چاہے اس کو کہتے ہیں کہ ہم اریگیشن کریں گے۔ آبویسلی ڈیمس کا مقصد یہ ہوتا ہے، سب سے پہلا مقصد ہوتا ہے کہ ایگریکلچر کے جو مطلب اریگیشن کے لیے یوز ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جو جب اریگیشن نہیں ہو رہی ہوتی تو پھر اس پانی سے بجلی بنائی جاتی ہے۔ بہرحال یہ جو ہم مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن خاص طور پہ انڈیا کا تو بالکل ہی روز کا معمول بن گیا ہوا ہے کہ اس قسم کی جو ہے وہ باتیں پھیلانا، اور اس سے یہی ہوتا ہے کہ ڈس انفارمیشن سے آبویسلی میں یہ نہیں کہوں گی کہ پاکستان میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوتی، ہمارے یہاں بھی ہمارے بہت سارے صحافی بھائی ہیں، بہنیں ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو ان کا جو کاروبار زندگی ہے اسی سے چل رہا ہے کہ ڈس انفارمیشن پھیلائی جائے۔ بہرحال یہ ایک حقیقت ہے کہ بلکہ ایک آئی ڈونٹ نو ایک یوٹیوبر صاحب ہے، انہوں نے تو بہت بڑا پروگرام بھی اس پہ کر لیا کہ پاکستان کی سپلائی روکتی ہے۔ یہ ایک بات چلتے چلتے میں یہ ضرور کہوں گی کہ انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے یہ بہت ہی بسیطہ اور پرانی ٹریٹی ہو چکی ہوئی ہے، کنسیڈرنگ کہ اس ٹریٹی کے اندر بہت ساری چیزیں کو جو پانی کو مانیٹر کرنا، اس کی پانی کی ڈویژن اور بہت سارے معاملات کو ڈسکس کیا گیا ہے، لیکن جو سب سے بڑی چیز جو آج کل پوری دنیا کو اس کو فیس کر رہی ہے وہ ہے کلائمیٹ چینج۔ اس کو ٹریٹ کرنے کا اور کلائمیٹ چینج کے جو آپ سمجھ لیں کہ جو فیکٹرز ہیں ان کو اس میں انکارپوریٹ نہیں کیا گیا، اس کی نیگیٹیوٹی کو، اس کی پازیٹیوٹی کو کلائمیٹ چینج کی خیر کوئی بھی نہیں ہے، لیکن کریٹ کی جا سکتی ہے تھرو پریونشنز اینڈ تھرو ڈفرینٹ میجرز، لیکن اس کو کوئی اس کے اندر جو ہے انکارپوریٹ نہیں کیا گیا، بلکہ اس کو ڈسکس ہی نہیں کیا گیا۔ تو ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ایک وقت آئے گا جو بہت دور نہیں ہے کہ جتنے بھی دریا ہیں اگر ان کو ٹائملی ان کے اوپر پریونٹیو میجرز نہ لیے گئے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، تو ایک تو بہت زیادہ فلڈز آئیں گے جس سے نہ صرف پاکستان بلکہ انڈیا بھی بہت زیادہ متاثر ہوگا، اور ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے عرصے سے اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ اور اس کے بعد جو دوسری پیرالل چیز ہے جو بہت خطرناک ہے، جو ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ کچھ ہی عرصے میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سارا کا سارا پانی جو ہے یہ ڈرائی ہو جائے اور یہ دریا بالکل سوکھ جائیں۔ تو اس کے اوپر بہت دفعہ بات ہوئی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کے حالات ہی کبھی سنبھلنے میں نہیں آتے، کوئی دوستی کی کوئی بات نہیں نکلتی، حالانکہ بیک چینل ڈپلومیسی چل رہی ہے، لیکن اس بیک چینل ڈپلومیسی کا اثرات کیونکہ بہت سارے معاملات ہیں جو انڈیا اور پاکستان کے درمیان طے پانے والے ہیں۔ کشمیر کو چھوڑ کر اگر تھوڑی عرصے کے لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ بات چل رہی ہے کہ 20 سال کے لیے کشمیر کو ایک بیک برنر پہ رکھ دیا جائے اور پاکستان انڈیا بات کریں اس کے اوپر، اپنے تجارت کے اوپر بات کریں، کلائمیٹ چینج کے اوپر بات کریں، اکانومی کو بات کریں، فائنینشیل انکلوژن کے اوپر بات کریں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ واٹر ٹریٹی جو ہے انڈس واٹر ٹریٹی، اس کو ری وزٹ کیا جائے تاکہ آنے والے وقتوں میں جو پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ ان دونوں ملکوں میں قحط کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، یہ دریا سوکھ سکتے ہیں، اس سے وقت رہتے ہوئے بچا جا سکے۔ بہرحال آج کا ویلاگ اسی کے اوپر تھا کہ یہ مس انفارمیشن اور مس لیڈنگ جو انفارمیشن ہے
اس کو ذریعہ بنا کر جو ہے وہ لوگوں کے اندر تشویش پیدا کرنا جو ہے نہ جرنلزم ہے اور نہ ہی یہ کچھ سوشل سروس ہے.